25 अगस्त 2021 बरोज़ बुध। मुबारक टीवी की जानिब से मैं हूँ सना नदीम। अस्सलामुअलैकुम। ख़बरों की जानिब जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आएँ सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। इसके साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें। आपके इस अमल से हमारी हौसला अफजाई यकीनी होगी। शुक्रिया। चलते हैं ख़बरों की हेडलाइंस की जानिब। यूक्रेन की काबुल में तैयारा पकड़े जाने की तरदीद। अहमद मसूद तालिबान के सामने किसी भी वक्त हथियार डाल देंगे। बरतानवी अखबार का दावा। अमरीकी सदर ने खबरदार किया है कि अफ़गानिस्तान से इनखला का अमल मुश्किल और दर्दनाक हो सकता है। अमेरिका और उसके इत्तेहादी इनखला की तारीख के बाद अफ़गानिस्तान में रहे तो रिज़ल्ट भुगतना पड़ेगा। अमरुल्लाह सालेहा की पंजशेर में चीखो पुकार। अफ़गान शहरी अपना मुल्क हरगिज़ ना छोड़ें, गैर मुल्की हरगिज़ नहीं रखेंगे। पाँव पर गोलियां चलाने की सऊदी अरब ताइफ की एक अजीबो गरीब रस्म। अब चलते हैं ख़बरों की तफसील की जानिब। यूक्रेन ने काबुल में मुबैना तौर पर यूक्रेनी तैयारे को पकड़े जाने की तरदीद की है। यूक्रेन के तैयारे को काबुल या किसी और शहर मुंतकिल नहीं किया गया। तमाम तैयारे जो अफ़गानिस्तान से निकालने के लिए इस्तेमाल किए गए थे बाहिफाजत यूक्रेन में पहुंचा दिए गए हैं। ये 3 परवाज़ें थीं जिसमें 265 अफराद शामिल थे। वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि मुल्क के नायब वज़ीर ख़ारजा से जो बयान किया गया था इसमें वो काबुल में फंसे हुए यूक्रेनी अवाम को निकालने के लिए कोशिशों में दरपेश बेमिसाल मुश्किलात का जिक्र कर रहे थे। इनका कहना था कि समझना चाहिए कि हवाई अड्डों पर अफरा तफरी की सूरत हाल है और बहुत से लोग मुल्क छोड़ने के लिए दस्तयाब पर मौके की जानिब बढ़ रहे हैं। याद रहे दोस्तों, दूसरी खबर एजेंसी के मुताबिक यूक्रेन के डिप्टी वज़ीर ख़ारजा ने कहा था कि हमारा तैयारा नामालूम अफराद ने हिजरत कर लिया है। अमली तौर पर हमारे तैयारे को हमसे चोरी कर लिया गया है। नामालूम मुसाफिरों को एक दूसरे के साथ हमारे प्यारे ईरान को ले जाया गया था। अमरीकी डिप्टी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक तैयार होए जाने वाले मुसल्लह अफराद को तैयारे के साथ जो मामला पेश आया जिसके बारे में डिप्टी ख़ारजा ने कुछ नहीं बताया था। बरतानवी अखबार टेलीग्राफ ने अपनी रिपोर्ट में इंकशाफ किया है कि वादी मंशेर के कमांडर ने तालिबान के सामने हथियार डालने की तैयारियां कर ली हैं। तालिबान मंशेर में पहली मर्तबा कब्ज़ा हासिल करने के लिए तेज़ी से पेशकदमी कर रहे हैं, जबकि अहमद मसूद ने आलमी बरादरी की हिमायत हासिल करने में नाकामी हासिल की है, इसलिए वो हथियार डालने की तैयारियों में मसरूफ़ हैं। बरतानवी अखबार टेलीग्राफ ने दावा किया है कि अहमद मसूद के सीनियर मशीर ने अखबार को बताया है कि वसाइल और आलमी हिमायत की कमी के बायस वादी पंजशेर में अहमद मसूद ने तालिबान से जंग बंदी के लिए तैयारियां शुरू कर दी हैं। अहमद मसूद के मशीर ने अखबार को बताया है कि पंजशेर से तालिबान से नहीं लड़ा जा सकता। ये 1980 की दहाई नहीं है। इस वक्त पूरे मुल्क में तालिबान गालिब आ चुके हैं। दूसरी जानिब तालिबान की क़यादत का कहना है कि वो जंग की बजाय मुज़ाकरात को तरजीह देंगे, लेकिन तैयारियां मुकम्मल कर चुके हैं। हम चाहते हैं कि लड़ाई की वजह से मुज़ाकरात से वाकई पंजशेर का कंट्रोल हासिल करने के लिए सैकड़ों तालिबान वादी पंजशेर की जानिब रवाना कर दिए जाएं, जबकि तालिबान ने अहमद मसूद को बाकी पंजशेर वाले मशहूर अरकान का कहना था कि यूनियन का मुकाबला किया जाए और तालिबान का मुकाबला करने की इस्लाहियत रखते हैं। अगर तालिबान मुज़ाकरात से इनकार करते हैं ताहम मज़ीद उनसे लड़ाई बंदी की जा सकती है। दोस्तों, याद रहे कि जोग्राफिया और महल वक़ूअ के एतबार से पूरा अफ़गानिस्तान मुश्किल जगह में है,
لیکن چاروں صوبوں کو ملک نہ بننے کے برابر حقوق اسلام بھرپور طریقے سے نہیں مل رہے، اور مغرب میں پنجشیر کو اس عملی کے اعتبار سے مضبوط بنانا چاہتا ہے۔ ابھی تک رسائی صرف ان چیزوں کے ساتھ ہی ہے۔ تنگ راستے سے بننے والے وادی مشیر میں ہندوکش کے پہاڑی سلسلے کے ساتھ واقع ہے، جبکہ دریائے مانسہرہ افغانستان کے اہم دریاؤں میں سے ایک ہے۔ پنجشیر نہایت بلندی پر واقع ہے، سمندر سے 6000 میٹر کی بلندی پر واقع ہے۔ ترقی یافتہ ممالک کا گروپ G7 طالبان کو تسلیم کرنے یا ان پر پابندیوں کے حوالے سے متفقہ طور پر لائے علم لائے گا۔ اور بھی سفارتکار نے کہا کہ G7 کے رہنما طالبان کو تسلیم کرنے سے حوالے سے مشورہ کریں گے۔ امریکی انخلاء کے اعلان کے بعد طالبان نے تیزی سے کنٹرول حاصل کرنے کے بعد ترکی اور اتحادیوں کو افغانستان سے نکال دیا ہے۔ ان کے گھر کے امریکہ، برطانیہ، چین، فرانس، جرمنی، کینیڈا اور جاپان کے رہنما متفقہ طور پر طالبان کو تسلیم کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم ایک بات بتا دیں، تاہم ہم سب نے افغان حکومت کے ساتھ ایک متفکر اور متحد طریقے سے نہیں بڑھ سکتے۔ خود مختار ریاست کی جانب سے حکومت کو تسلیم کرنا ایک سیاسی عمل ہے۔ صدر ٹرمپ کی انتظامیہ کی جانب سے دستخط شدہ معاہدے میں یہ واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ امریکہ کسی گروپ کو بطور ریاست تسلیم نہیں کرے گا۔ نیٹو کے ایک سفارتکار نے بتایا کہ افغانستان سے انخلاء کا عمل جنگی بنیادوں پر دیا جا رہا ہے، لیکن امریکی نمائندے اور ایوانوں نے نمائندگان کو انٹیلیجنس کو بتایا ہے کہ ان کا خیال نہیں ہے کہ یہ 8 دنوں میں اصلاح کا عمل مکمل ہو سکتا ہے۔ میرے خیال میں ان امریکیوں کی تعداد کے پیش نظر ان کو نکالنے کی ضرورت ہے، جو نہایت مشکل عمل ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن اتوار کو خبردار کیا تھا کہ انخلاء کا عمل مشکل اور دردناک ہونے والا ہے اور بہت کچھ توقع کے خلاف بھی ہو سکتا ہے۔ طالبان نے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے افغانستان میں اپنی موجودگی کو اگلے ہفتے سے آگے بڑھا دیا تو اس کے رزلٹ مثبت نہیں ہوں گے۔ اگر امریکہ برطانیہ کے خلاف جاری رکھنے کے لیے اضافی طور پر خود آگے بڑھے گا تو اس کا جواب نہیں ہے، یا پھر اس کے الٹ ہوگا۔ اخلاق کی تعریف کرتے ہوئے دوستی نہیں کریں گے۔ دوسری جانب برطانیہ نے کہا کہ امریکہ بدتمیز کلاس میں افغانستان سے غیر ملکی شہریوں اور افغانستان کی تاریخ میں توسیع کی منظوری دے چکا ہے۔ صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ ایک مرتبہ دستِ افغانستان سے انخلاء مکمل ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ امریکی صدر نے کہا کہ کابل سے ہزاروں افراد کا انتخاب مشکل اور تکلیف دہ ہوگا۔ ہم جانتے ہیں کہ تخلیق کی صورتحال کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ ابھی ایک خطرناک کھیل اور آپریشن شروع ہو چکا ہے۔ طالبان کی جانب سے پنجشیر کے محاصرے کے بعد افغانستان کے نائب صدر امر اللہ صالح کا کہنا ہے کہ طالبان اب بھی خوراک اور ایندھن کو آنے سے روک رہے ہیں۔ طالبان نے کہا تھا کہ پنجشیر کا محاصرہ کر لیا گیا ہے، تاہم ان کا کہنا تھا کہ وہ معاملے کا حل مذاکرات کے ذریعے چاہتے ہیں۔ نائب صدر امر اللہ صالح کی تجویز کے مطابق انسانی بحران کی صورتحال تشویشناک ہے۔ ہزاروں خواتین اور بچے پہاڑوں کی جانب نکل چکے ہیں۔ گزشتہ دنوں سے طالبان بچوں اور بڑوں کو اغوا کر رہے ہیں اور ان کو گھر گھر تلاش کرنے کے لیے بطور ڈھال استعمال کر رہے ہیں۔ طالبان نے کہا کہ افغان شہری اپنا ملک ہرگز نہ چھوڑیں۔ انہوں نے کابل میں ایئرپورٹ پر موجود باہر جانے کے انتظار کرنے والوں سے اپیل کرتے ہوئے کہا کہ افغان شہری اپنا ملک ہرگز نہ چھوڑیں۔ باہر جانے والوں کی جان خطرے میں ہوگی۔ ان کے خیال میں باہر کے لوگ ہرگز ان کا خیال نہیں رکھیں گے۔ اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارنے کی کہاوت تو آپ نے ضرور سنی ہوگی، لیکن اپنے پاؤں پر گولی چلانا ایک نہایت حیران کن بات ہے۔ سعودیہ کے مشہور قبیلے طائف میں ایک قدیم
روایت ہے کہ فوجی اپنے پاؤں پر خوشی کے موقع پر گولیاں چلاتے ہیں اور اپنی بہادری کا مظاہرہ کرتے ہیں۔